अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा खूबसूरत और मालूमाती चैनल, जहां हम बात करते हैं पौधों को बागवानी और कुदरती खूबसूरती की। रूहानी गार्डन, कराची, पाकिस्तान। हम आप सबको वेलकम करते हैं। आज की वीडियो में हम जानेंगे घर के अंदर रखे जाने वाले अहम पौधों के बारे में, उनकी देखभाल, फ़वाइद, वो राज जिनकी मदद से आप अपने घर को सरसब्ज़, खुशबूदार और पुरसकून बना सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपका घर ताज़ा हवा, खूबसूरती, सुकून से भर जाए तो ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखिए। दोस्तों, घर के अंदर लगाए जाने वाले पौधे सिर्फ सजावट के लिए नहीं होते, बल्कि हमारे माहौल को बेहतर बनाते हैं, हवा को साफ़ करते हैं और ज़हनी सुकून भी देते हैं। बहुत से लोग समझते हैं कि इन पौधों की देखभाल बहुत मुश्किल होती है और इनको आगे बढ़ाना या मज़ीद ग्रो करना आसान बात नहीं, लेकिन हकीकत यह है कि चंद आसान बातों का ख्याल रखा जाए तो ये पौधे बरसों खूबसूरत रहते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे स्नेक प्लांट। ये एक नहायत मशहूर इंडोर प्लांट है। इसके लंबे और मजबूत पत्ते घर की खूबसूरती में इजाफा करते हैं। हवा को साफ़ करता है। ये रात के वक्त भी ऑक्सीजन खारिज करता है, कम रोशनी में भी ज़िंदा रहता है। हफ्ते में एक बार पानी काफ़ी होता है, ज़्यादा पानी नुकसान देता है। हल्की धूप या बेहतरीन ऐसी जगह पर रखें जहाँ रोशन जगह हो और हमेशा रोशनी रहती हो। मनी प्लांट तकरीबन हर घर में पसंद किया जाता है। ये पानी और मिट्टी दोनों में आसानी से उग जाता है, घर में ताजगी पैदा करता है, दिलकश माहौल बनाता है, निगहदाश्त में आसान है। मिट्टी खुश्क होने पर पानी दें, तेज़ धूप से बचाएं, बेल को वक्तन फ़वक्तन यानी टाइम टू टाइम जो है वो तराशते रहें। एरिका पाम घर में रखे जाने वाले पौधों में इसकी बहुत ज़्यादा अहमियत है, क्योंकि एरिका पाम न सिर्फ घरों में रखा जाता है बल्कि दफ्तरों में भी इसको बहुत ही बाइज़त तरीके से रखा जाता है। एरिका पाम नमी बरकरार रखता है, हवा में मौजूद गंध कम करता है, ड्राइंग रूम और दफातर के लिए बेहतरीन है। रोशन जगह पसंद करता है। मिट्टी को मुकम्मल खुश्क न होने दें। पत्तों पर पानी का हल्का सा छिड़काव मुफीद है। इसके पत्तों के ऊपर आप स्प्रे करते रहेंगे तो इससे आपके इस पौधे की अहमियत बनी रहेगी। पीस लिली ये नहायत खूबसूरत फूलदार इंडोर प्लांट है। जहरीली गैसों को कम करता है, घर में सुकून और खूबसूरती पैदा करता है। हल्की रोशनी काफ़ी है, मिट्टी नरम रखें। वही तमाम अगर हम बात करें तो मिट्टी खुश्क होने पर ही इंडोर प्लांट को पानी देना है। होता यह है कि हम पौधों की मोहब्बत में मुसलसल पानी देना शुरू कर देते हैं, जिसकी इनकी जड़ें गल सड़ जाती हैं और हमारे लाए हुए कीमती पौधे तबाह बर्बाद हो जाते हैं। बल्कि अगर हम ये कहें कि हम पानी पिला पिला कर मार देते हैं अपने पौधे, तो शायद ये बेहतर होगा। जेड प्लांट छोटे मोटे गोल पत्तों वाला ये पौधा बहुत दिलकश लगता है। कम देखभाल में बेहतरीन नशोनुमा, घर दफ्तर दोनों के लिए मौजूद है। इसको पानी बहुत ज़्यादा कम देना होता है, क्योंकि सेक्युलेंट वैरायटी है और सेक्युलेंट वैरायटी जो है वो अपने पत्तों में पानी जमा रखती है। इसलिए सेक्युलेंट वैरायटी तो और भी पौधों से, इंडोर पौधे जो दूसरे होते हैं उनसे कम पानी देना होता है। रोशन जगह पर रखें, ज़्यादा नमी से बचाएं। इसके साथ साथ बेशुमार पौधे हैं जिनकी हम बात करें। आप देख सकते हैं वीडियो में इस वक्त बेशुमार पौधे मैं आपको दिखा रहा हूँ। बैकग्राउंड में आप देख सकते हैं। इसके लिए बहुत ज़्यादा जो है वो आपको सिलेक्शन की ज़रूरत है। आप अपनी पसंद के हिसाब से इंडोर प्लांट ले आएँ। और उसके बाद आज के दौर में तो प्लांट जो है वो रखना और उनकी केयर करना इसलिए बहुत ज़्यादा आसान है कि अब बहुत ज़्यादा जो है वो ऐप्स भी दस्तयाब हैं। आप सिर्फ पौधे की पिक्चर डाल दें, वो आपको पौधे की
ایپ جو ہے وہ پودے کی آپ کو ٹائمنگ بتا دے گی، اس کو کس قسم کا کیئر چاہیے، کس قسم کی فرٹیلائزر چاہیے، تو یہ سب چیزیں آپ کو ایپ بتا سکتی ہے۔ اس کے علاوہ اگر پودے میں کسی قسم کی پانی کی زیادتی یا کمی کی وجہ سے یا غذائیت کی کمی کی وجہ سے کوئی اگر تبدیلی آ رہی ہے، تو نہ صرف اس کو آئیڈینٹیفائی کرتا ہے بلکہ وہ آپ کو مشورہ بھی دیتا ہے کہ فوری طور پر آپ نے کیا کرنا ہے۔ تو اس طرح گارڈننگ اب بہت زیادہ آسان ہو گئی ہے۔ پہلے آپ کو کسی بھی پودے کے دیکھ بھال کے لیے یا مشورے کے لیے آپ کو جو ہے وہ گارڈنر کے پاس یا مالی کے پاس جانا پڑتا تھا، لیکن اب یہ تمام چیزیں جو ہے وہ آپ کو اپنے گھر میں موبائل ایپ پر دستیاب ہیں۔ تو میں آپ کو یہی مشورہ دوں گا کہ جناب آپ لوگ جو ہے وہ فوری طور پر ہوم گارڈننگ اسٹارٹ کیجیے۔ انڈور پلانٹ رکھیں گے، پھر اس کے بعد آپ کچن گارڈننگ کی طرف بھی آپ فوکس کر سکتے ہیں۔ کچن گارڈن سے آپ کو اپنے گھر میں بے شمار ہرا دھنیا، ہری مرچیں، پودینہ آرگینک مل سکتا ہے۔ اور میں آپ کو بتاؤں کہ کوئی آپ کو گفٹ میں 10 کلو بھی کوئی فروٹ یا کسی بھی قسم کی سبزی دے دیتا ہے، تو وہ 10 کلو سبزی ایک طرف ہو جاتی ہے، اور آپ کے اپنے ہاتھ کی بوئی ہوئی ایک ٹماٹر، ایک ہری مرچ یا ایک مٹھی دھنیا پودینہ جو ہے وہ زیادہ قیمتی آپ کو لگتا ہے، کیونکہ وہ آپ نے خود اپنی محنت سے اور اپنی لگن سے اگایا ہوتا ہے۔ تو ناظرین، میں آپ کو پھر ایک بار یہ میسج جو کہ میں یاد دلاتا ہوں کہ پودے لگانا، درخت لگانا صدقہ جاریہ ہے۔ اس کو ثواب کی نیت سے ہی پودوں کو، درختوں کو رکھ لیں آپ کے گھر میں نہ صرف رونق رہے گی بلکہ آپ کے گھر میں ایک صحت مند ماحول بنا رہے گا، جو کہ آپ کے لیے اور آپ کی پوری فیملی ممبرس کے لیے بہت اچھا ہوگا۔ تو کیونکہ صدقہ جاریہ جو ہے وہ اس لیے کہا گیا ہے کہ اس درخت تک، اس پودے میں جب تک زندگی رہے گی، جب تک، اور اس کے علاوہ اس سے کوئی کٹنگ لگا کر اگر کسی قسم کے پودے بنا دیے جاتے ہیں تو بھی اس وقت تک جب تک وہ پودے رہیں گے تو آپ کو صدقہ جاریہ رہے گا۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہم جب اسٹاپ پہ کھڑے ہوتے ہیں تو اسٹاپ پہ کھڑے ہونے کے بعد ہم آج کل کے گرم موسم میں سایہ ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں، تو اچانک ہمیں کوئی درخت نظر آتا ہے تو ہم اس درخت کے نیچے جا کے کھڑے ہو جاتے ہیں، تو یقیناً ہمارے دل سے اس لگانے والے کے لیے بھی دعا نکلتی ہے ہوگی، جو کہ جس نے یہ درخت لگایا ہوگا۔ اب ظاہر ہے وہ درخت اس نے اپنے لیے تو نہیں لگایا تھا، جو بھی جس نے بھی لگایا تھا وہ درخت کا سایہ سب کے کام آتا ہے۔ دریا کا پانی، سمندر کا پانی، زندگی اصل میں نام ہی دوسروں کو کام آنا ہے۔ تو دنیا کی کوئی بھی چیز اگر آپ دیکھیں تو وہ اپنے لیے نہیں بنی بلکہ وہ دوسروں کے لیے۔ درخت کا سایہ درخت کے کام نہیں آتا، دریا کا پانی دریا کے کام نہیں آتا، سمندر کا پانی سمندر کے کام نہیں آتا۔ تو اس لیے تھوڑا سا پلان کر کے، تھوڑا سا غور کر کے آپ اپنے گھروں میں پودے لگانے کا انتظام کیجیے۔ ہمارے درخت، ہمارے شہر کو، ہمارے ملک کو بہت زیادہ درختوں کی ضرورت ہے۔ آپ اپنے اس جگہ کے حساب سے آپ اپنے، اور آج کل تو گارڈننگ جو ہے وہ بہت زیادہ آسان اس لیے ہے کہ اب تو آپ نہ صرف ہاریزنٹل گارڈننگ کر سکتے ہیں بلکہ آپ ایسے سے پاٹ پلانٹرز آ گئے ہیں جو کہ آپ دیوار میں آسانی سے ہینگ کر سکتے ہیں۔ بہت آسان کر دی گئی ہے اب آپ کے لیے۔ تو بس دوستوں، میں آپ کو یہی پیغام دینا چاہوں گا کہ اکثر لوگ پودوں کو زیادہ پانی دے کر خراب کر دیتے ہیں۔ یاد رکھیں، ہر پودے کی ضرورت پانی کی ضرورت الگ ہوتی ہے۔ گملے میں ڈرینیج ضرور ہونا چاہیے، اس کو غور کرتے رہیں کہ ڈرینیج سسٹم جو ہے وہ بند نہ ہو گیا ہو۔ ہفتے میں ایک بار پٹوں کی صفائی ضرور کریں، یعنی کہ آپ تھوڑا سا شاور وغیرہ سے
اس کو واش کر دیں، خشک یا خراب پتے فوراً کاٹ دیں، مہینے میں ایک بار آرگینک فرٹیلائزر جو ہے وہ دینے کی کوشش کریں۔ یہ وہ تمام احتیاطیں ہیں جن پر عمل کرتے ہوئے آپ نہ صرف اپنی ویڈیوز اپنے پودوں کو جو ہے وہ ہرا بھرا رکھ سکتے ہیں، بلکہ اپنے گھر میں ایک صحت مند ماحول قائم رکھ سکتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھی وہ آج کی انڈور پلانٹس کے بارے میں میری ویڈیو۔ میں زیادہ سے زیادہ آپ لوگوں تک معلومات پہنچانے کی کوشش کرتا ہوں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کیجیے گا، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ باغبانی اور خوبصورت پودوں سے متعلق مزید معلوماتی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ میری کوشش یہی ہے کہ ہمارے گھروں میں، ہمارے شہر میں، ہمارے وطن میں باغبانی کا شوق پروان چڑھے اور ہم لوگ زیادہ سے زیادہ گارڈننگ کی طرف آئیں تاکہ زندگی ہماری ہری بھری ہو سکے۔ السلام علیکم۔